أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن في الإنسان علمه البيان. صدق الله مولانا العظيم. إيماني ساتھیوں، میرا تعلق جموں سے ہے، وہاں چھوٹا سا ایک اسکول ایک مدرسہ ہم چلاتے ہیں. ہمارے ساتھ یہ انجینئر صاحب ہیں محمد اعظم، سروس کرتے ہیں، اللہ کے حرم میں آتے رہتے ہیں، اللہ بلاتا ہے. ڈاکٹر صاحب نے فرمایا کچھ ساتھیوں سے ملاقات کرنی ہے. بہت اچھا، آپ حضرات سے مل کر اس لیے زیادہ خوشی ہوئی کہ اکثر حضرات کا بر صغیر سے تعلق ہے اور زبان بھی ایک ہے، اس وجہ سے زیادہ خوشی ہوئی. آپ حضرات کا وقت بہت قیمتی ہے اور بہت ہی اچھے کام سے آپ وابستہ ہیں. جن کاموں سے انسان آخرت کی امیدیں کر سکتا ہے، ان میں سے ایک بڑا کام انسانوں کی خدمت بھی ہے، لیکن اللہ کے حقوق کی ادائیگی کے ساتھ ساتھ. ہم نے پرانی کتابوں میں پڑھا کہ دین اسلام کو سیکھنے کے بعد، علم دین کے سیکھنے کے بعد انسان کو روزگار کے لیے کیا کرنا چاہیے. تو کم سے کم 800-1000 سال پرانی کتابوں میں لکھا ہے کہ پھر اس کے لیے سب سے مناسب ہے انسان کو طب پڑھنا چاہیے. ہمارے قریب میں بزرگ گزرے ہیں ڈاکٹر عبدالحائی صاحب، وہ تو پیشے سے وکیل تھے، لیکن اچانک خیال آیا اس زندگی کو چھوڑ دینے کا. ایک بزرگ کے ہاتھ پر توبہ کر لی، پرانی باتیں چھوڑ ڈالی، پھر ان کو بتایا کہ میرا پیشہ وکالت ہے. تو انہوں نے فرمایا کہ آپ اچھے کیس لیتے رہو، سچ کی پیروی کرتے رہو. پھر کچھ دن کے بعد آئے، کہنے لگے دل مطمئن نہیں ہو رہا ہے. اس پر پھر بڑی عمر تھی ان کی، لیکن مولانا نے مشورہ دیا کہ اگر نہیں دل مطمئن ہو رہا ہے آپ کا، تو ہمت کر کے طب پڑھ لو. تو انہوں نے یونانی طب پڑھی اور ماشاءاللہ اللہ نے ان سے بڑا کام لیا دنیا میں. آپ حضرات کا اس پیشے سے تعلق ہے، اس موقع پر کیا ہم آپس میں مذاکرہ کریں. مختصر ملاقات ہوئی، آپ حضرات نے اتنی نعمتیں لگائیں دسترخوان کے اوپر. دیکھ کر اللہ کے قرآن کی یہ صورت یاد آئی، سورہ رحمان، اللہ کی نعمتوں کی صورت ہے یہ. اس میں صرف نعمتوں کا تذکرہ ہے، اور ترتیب اس کی اس طرح ہے کہ پہلے رکوع کے اندر زندگی کی نعمتیں ہیں، دنیا کی نعمتیں ہیں، اور دوسرے رکوع سے آخرت کا بیان شروع ہوتا ہے، اور پہلے اس میں اس نعمت کا تذکرہ ہے کہ ایمان کی بنیاد پر اللہ انسان کو کیسی کیسی تکلیفوں سے بچاتا ہے، آخرت کے کیسے کیسے عذاب تھے جن سے انسان بچ جاتا ہے، یہ بچ جانا بڑی نعمت ہے. تیسرے رکوع سے جنت کی نعمتوں کا تذکرہ ہے اور اس کو دو حصوں میں بانٹا ہے. ایک حصہ ہے بڑے لوگوں کے لیے، وَمِن دُونِهِمَا جَنَّتَان، اس سے کچھ کم درجے کے فرمایا دو باغ اور بھی ہیں، وہ کم درجے کے لوگوں کے لیے ہیں. مجھے اس وقت میں جو عرض کرنا ہے، آپ اصحاب علم ہیں اور ماشاءاللہ بلد حرام میں رہتے ہیں، علم کی فضا میں رہتے ہیں، میرے جیسا ایک طالب علم آپ سے کیا بات کریں. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، مسلمان کا کام ہے خیر خواہی کرنا، اللہ کے ساتھ، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، اور انسانوں کے ساتھ، ایمان والوں کے ساتھ. خیر خواہی کے جذبے سے ہم آپس میں ایک دوسرے کو کیا کہہ سکتے ہیں. اسی نسبت سے مجھے یہ سورت کی آیت یاد آئی. انسان کے سامنے ایک مرحلہ ہے کہ اس کو اس دنیا سے جانا ہے، مر جانا ہے. یہ تو ایک ایسی حقیقت ہے کہ سکھ، ہندو، عیسائی، یہودی، بدھ، ہر شخص اس کو مانتا ہے. اس کو بہت کوئی سائنٹیفکلی اور بڑے اچھے طریقے سے اس کو سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے، سب کو معلوم ہے بھی مر جانا ہے. انسان اسی لیے پیدا ہوتا ہے کہ آخر مر جائے. لیکن قرآن نے اس کو اتنے زور دے کر بیان کیا ہے، اتنے زور دے کر بیان کیا ہے. کبھی جب موت کا منظر بیان کرتا ہے تو مجھے لگتا ہے کہ خاص طور سے آپ میں جو ہارٹ کے اور سر کے ڈاکٹر ہیں، وہ تو اس کو دیکھ کر حیران ہو جائیں گے کہ دیکھو یہ آخرت کا آخری مرحلہ انسان پر کس طرح کا گزرتا ہے، قرآن اس کو کیسے بیان کر رہا ہے. کبھی قبر کو بیان کرتا ہے، کبھی محشر کو بیان کرتا ہے. تو ایسا لگتا ہے انسان، محشر تو ہم نے دیکھا نہیں، کیسے وبا ہوگا، کس طرح لوگ اکٹھے ہوں گے، کیسے حساب کتاب ہوگا، لیکن ایسا لگتا ہے جیسے ہمارے سامنے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. اور کبھی جنت کے مناظر دکھاتا ہے تو آدمی اس پر دھیان دے تو ایسا لگتا ہے کہ واقعی وہ جنت میں گھوم رہا ہے، اور جب جہنم کا نظارہ پیش کرتا ہے تو اس کو تو یہ لگتا ہے کہ سب کچھ ہی میرے سامنے ہو رہا ہے، اور مجھے ہی خذوہ فاعتلوہ ثم الجحیم صلوہ، پکڑا جا رہا ہے، جکڑا جا رہا ہے، باندھا جا رہا ہے، جہنم میں ڈالا جا رہا ہے. ایسی منظر کشی کیوں کرتا ہے اور اتنا رپیٹ کر کے بار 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 کیوں بیان کرتا ہے؟ قرآن پاک نے خود اس کا جواب دیا ہے. کئی انبیاء کرام کا تذکرہ کیا اور اس کے بعد فرمایا ہم نے ان کو بہت نعمتیں دی تھیں، ایک خاص نعمت دی تھی، اخلصناہم بذکر الدار، ہم نے ان کو آخرت کی خاص یاد دے دی تھی. اور جب انسان کو اپنی موت یاد آ جائے، محشر یاد آ جائے، قبر یاد رہے، جنت اور جہنم سامنے رہے، تو اس کی زندگی میں ایک بیلنس آتا ہے. بلکہ قرآن نے تو جواب ہی اس کا یہ دیا کہ دنیا میں جتنے بڑے بڑے فساد ہوئے
اور انسان آپے سے باہر ہوئے اور فرعون بنے، کوئی قارون، کوئی نمرود، کوئی شداد بنا، بنا کیوں؟ فرمایا اور کوئی وجہ نہیں تھی، الحاقہ، ملحاقہ، وما ادراک ملحاقہ، کذبت ثمود وعاد بالقاریہ، یہ وجہ تھی، ایک سچ مچ ہونے والی ہے، یقیناً ہونے والی ہے، تمہیں معلوم ہے وہ کیا ہونے والی ہے؟ بیان نہیں کیا، فرمایا وہ چیز ہے، کذبت ثمود وعاد بالقاریہ، قوم ثمود نے اور قوم عاد نے اس کو جھوٹا سمجھا تھا کہ ایسا کچھ نہیں ہونے والا، قیامت آئے گی اور پھر حساب کتاب ہوگا، ہمارے ہاں ایک ہندو شاعر ہے اس نے کہا بس اتنی سی بات ہے جس کے لیے محشر بپا ہوگا، ملے گی شیخ کو جنت اور ہم کو دوزخ ادا ہوگا، کہتے اتنی سی بات ہے بس، وہ بیچارے نے سمجھا نہیں، جب قوم عاد اور ثمود نے اس کو جھوٹا سمجھا تو پھر کیا ہوا؟ فرمایا یہ اپنی حدوں کو کراس کر گئے، اور جب حدوں کو کراس کر کے ظلم میں انتہا، نافرمانی میں انتہا، اور جب کوئی حدوں کو کراس کرتا ہے، یہ دنیا تو کرنے کی جگہ ہے اور اس میں ڈھیل دی جاتی ہے، ڈھیل دی جاتی ہے، لیکن جب کوئی حدوں کو کراس کرتا ہے تو پھر پکڑ آتی ہے، اما ثمود فاهلكوا بالطاغیہ، قوم ثمود کو ہم نے اس سے ہلاک کیا جو حدوں کو کراس کرنے والی تھی، انہوں نے حدوں کو کراس کیا، ہم نے ان کو اس چیز سے ہلاک کیا جو حدوں کو کراس کر رہی تھی، وہ کیا تھی؟ ہوا تھی، بس تھوڑا ڈھیلا چھوڑ دیا، ان کا کام تمام ہو گیا، قوم ثمود کا کیا بنا؟ فاخذتهم الرجفہ، ایک جھٹکے نے ان کو پکڑا، فاخذتهم الصیحہ، ایک چیخ نے ان کو پکڑا، ہوا کیا؟ فضا میں چیخ، زمین میں زلزلہ، پھر کال لم یغنو فیہا، ایک سیکنڈ کے بعد ایسا تھا جیسے کبھی بسی نہیں، جو آخرت کو بھول جاتا ہے پھر اس کی زندگی میں کوئی حدود قیود نہیں رہتے ہیں، اور انبیاء کرام کو جو اللہ نے سب سے بڑی نعمت دی، اللہ کہہ رہا ہے انا اخلصناہم بذکر الدار، ہم نے ان کو ایک خاص چیز عطا کی تھی، وہ تھی آخرت کی یاد، یہ خاص چیز ان کو عطا ہوئی، اور جو اللہ کو بھول جاتے ہیں، فرمایا پھر ہم ان کو آخرت سے بے خبر کر دیتے ہیں، یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای صورۃ ما شاء رکبک، اب اس مضمون کو تو آپ حضرات ہی سمجھتے ہیں، ہم کیا سمجھا سکتے ہیں، اے انسان تو اپنے مالک کو بھول گیا، الذی خلقک جس نے تجھ کو پیدا کیا، فسواک تجھے درست بنایا، فعدلک تجھے ٹھیک بنایا، یہ دو لفظ ہیں، بظاہر یہاں ترجمہ کرنے والا پریشان رہتا ہے کہ ملتے جلتے لفظ ہیں، ان کو الگ الگ کیسے ترجمہ کریں، اللہ دی سوا کا جس نے تجھے درست بنایا، جو چیز بنائی ٹھیک بنائی، آنکھ ناک کان ظاہری اندر کا نظام، فعدلہ کا اور جو بنایا وہ سب ناپ ناپ کر برابر بنایا، ایک ہم چھوٹی ایک بڑی، ایک ہاتھ لمبا ایک چھوٹا، ایسا نہیں کیا ہے، اندر کا نظام وہاں بھی برابر، باہر کا نظام وہاں بھی برابر، ناپ کر کے بنایا، اور کہاں بنایا؟ فی ظلمات ثلاث، تین اندھیریوں کے اندر بنایا، خلقا بعد خلق، ایک کے بعد دوسرا، ایک کے بعد دوسرا، پھر تیسرا، پھر چوتھا، پھر ما غرک بربک الکریم، اس کریم رب کو تجھے کون سی چیز ہے جس نے تجھے اس سے غافل کر دیا؟ تجھے ماں یاد، باپ یاد، کاروبار یاد، سب کچھ یاد ہے، بیوی بچے یاد، رب بھول گیا تجھے، کس چیز نے بلایا؟ پھر خود جواب دیا، کلا بل تکذبون بالدین، اس کے سوا کوئی بات نہیں کہ تم حساب کتاب کو بھول گئے ہو، تم آخرت کے دن کو بھول گئے ہو، اور جو اس دن کو بھول جاتا ہے بس اس کی زندگی یہاں سے گرنا سٹارٹ ہو جاتی ہے، تو میرے ساتھیو اصل مسئلہ تو آخرت کا ہے، اور اللہ کی نعمتوں کا ذکر تھا کہ دسترخوان پر اتنی نعمتیں دیکھ رہی ہیں، اللہ تعالیٰ نے اس صورت میں صرف نعمتوں کا ذکر کیا، پہلے دنیا کی نعمتیں پھر آخرت کی نعمتیں، اتنے سے وقت میں وہ سارا تو نہیں ہو سکتا ہے، میں صرف دنیا کی جو ابتدائی نعمت ہے، الرحمن بے پناہ رحم کرنے والا، آپ کے ہم مدینہ منورہ میں معرض و اسماء اللہ تعالیٰ بنی، دیکھی ہوگی آپ نے میں سے کسی نے کہ پروردگار کے جو اسماء گرامی ہیں، ایک ایک نام کا انہوں نے ایک نمائش بنائی، اس کا ایک میوزیم بنایا، بڑی اچھی تصور ہے، میں نے اس کو دو مرتبہ دیکھا بہت ڈیپلی غور سے، کہ اللہ کا نام خالق، وہ پیدا کرنے والا، تو اس نے کیا کیا پیدا کیا، اس کا تھوڑی سی ایک جھلک دکھائی، اللہ کا نام رازق، روزی دیتا ہے، کس کس کو دیتا ہے، اللہ اکبر، اور کیا کیا اس نے نظام رکھا روزی دینے کا، ابھی ایک آدمی نے تحقیق کی نا،
کہ انسانوں کے لیے ادھر سے ادھر جانے کے لیے ویزے ہیں، پرندوں کے لیے کوئی ویزا نہیں. بعض پرندے جنوب میں رہتے ہیں ایک موسم میں، شمال میں جاتے ہیں دوسرے موسم میں، مشرق میں رہتے ہیں ایک موسم میں، مغرب میں جاتے ہیں دوسرے موسم میں، اور اتنا لمبا سفر کرتے ہیں تو جہاز کو تو پٹرول لینے کے لیے لینڈ کرنا پڑتا ہے. یہ کیا کرتے ہیں؟ تو آپ حضرات نے سنا ہوگا، اس نے تحقیق کی کہ فضا کے اندر جو کیڑے ہیں اور جو سمندر سے بخارات اٹھاتے ہیں اور اس میں چھوٹے چھوٹے مچھلی کے انڈے اور چھوٹے بچے اٹھ جاتے ہیں ساتھ، وہی ان کی خوراک بن جاتی ہے. اللہ اکبر، کیا اس نے الرازق دینے والا. جب اللہ کا پاک نام آیا الرحمن، بہت رحم کرنے والا، تو ایک دم انسان کے ذہن میں ایک ہلچل مچ جاتی ہے، اس نے کیا کیا رحم کیا، کیا کیا کرم کیا اس نے، اس کا خاص خاص کرم کیا ہے. دیکھیے کیسے بات کہاں سے شروع کرتا ہے، کوئی ابتدا تمہید کچھ نہیں، الرحمن بہت بڑا رحم کرنے والا جس کے رحم کی کوئی انتہا ہے ہی نہیں. رحمان ایسا لفظ ہے، اس کا ٹھیک ترجمہ کسی زبان میں نہیں کر سکتے، اس قدر مبالغہ اس میں. رحمان کے اندر یہ لفظ پوشیدہ ہے، یہ معنی کہ دوستوں کو بھی دینے والا، دشمنوں کو بھی دینے والا، سب پر رحم کرنے والا. کیا رحم کیا؟ الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان. اکثر حضرات نے آپ میں سے ابتدائی آیتیں یاد کی ہوں گی، یاد ہوں گے سب کو. بہت رحم کرنے والا ہے. اس نے کیا رحم کیا؟ اس کا سب سے بڑا کرم ہے خلق الانسان، اس نے انسان کو پیدا کیا. اگر میں اور آپ پیدا ہی نہ ہوتے، خانہ کعبہ کو کیسے دیکھتے، ہم کیسے حرم پہنچتے؟ یہ اتنی نعمتوں سے جو ہم فائدہ اٹھا رہے ہیں، ابھی دسترخوان پر اتنی نعمتیں لگیں، جو پیدا ہی نہیں ہوا وہ کیا، اس کو کیا، کچھ بھی نہیں نعمت اس کو. خلق الانسان سب سے بڑی بات ہے، انسان کو پیدا کیا. تو پیدا تو گائے بھینس وغیرہ یہ سب پیدا ہوئے، انسان اور باقی چیزوں میں کیا فرق ہے؟ علمہ البیان، اس نے انسان کو بولنے کی طاقت عطا کی، سمجھنے کی طاقت عطا کی، بیان میں یہ سب پوشیدہ، فکر کی طاقت عطا کی، نئی چیزیں ایجاد کرنے کی طاقت عطا کی، یہ سب اس کا دیا ہوا ہے. انسان کو اس میں کوئی کمال نہیں ہے. خلق الانسان علمہ البیان، اور پھر سب سے بڑی نعمت کیا دی اس نے؟ الرحمن علم القرآن، وہ بڑا کریم ہے، اس نے انسان کو قرآن سکھایا. زیادہ وقت نہیں لینا ہے، بس میں اسی پر بات ختم کرنا چاہتا ہوں. اب دوبارہ پلٹ کر پڑھیے سورت کو، ہمارے اعتبار سے ترتیب کیا ہوئی. وہ بہت مہربان ہے، پہلی مہربانی اس نے انسان کو بولیے نا پیدا کیا، دوسری مہربانی اس نے انسان کو بولنا سکھایا، قوت ادراک عطا کی، اپنی بات کو سمجھانا، بات کو سمجھنا اور اس سے نئے معنی اخذ کرنا، یہ سارا کچھ اس میں، یہ اس نے سکھایا، یہ ترتیب بنی نا. اور جب انسان پیدا ہوا پھر بولنا آیا، تو پھر تیسرے نمبر پر سب سے بڑی نعمت کیا ہے؟ علم القرآن، اس نے انسان کو قرآن سکھایا. لیکن جب قرآن میں پڑھتے ہیں وہاں کیا ہے؟ وہاں پیدا کرنا بعد میں، بولنا بعد میں، اور پہلی نعمت کس کو بیان کیا؟ قرآن. الرحمن علم القرآن، بڑا مہربان ہے، اس نے کیا کمال کیا ہے، اس نے قرآن عطا کیا ہے تم کو بھائی، اس سے بڑھ کر کیا نعمت ہے؟ مگر قرآن ملے گا کس کو؟ جو پیدا ہوگا. کہاں پیدا بھی کیا اس نے، اور قرآن کب ملے گا؟ تو جانور بھی ہیں. کہا نہیں، علمہ البیان، انسان کو پہلے بیان سکھایا. یہ ترتیب کیوں الٹ دی؟ ماشاءاللہ عربی تو آپ نے سب نے سیکھ لی ہوگی، عربی زبان کا اپنا ایک ضابطہ ہے، جو چیز اہم ہوتی ہے اس کو وہ پہلے پیش کرتے ہیں، بے شک عام ترتیب سے ہٹ جائے. گویا انسان کی پیدائش کا مقصد اپنے مالک کو پہچاننا ہے، اور جب سے قرآن آیا اس کے پہچاننے کا ایک ہی ذریعہ رہا قرآن سمجھے. وہ اتنی اہم نعمت ہے کہ پیدا کرنا مسئلہ نہیں اتنا، زبان آئے اس وہ مسئلہ اتنا نہیں، پھر جنت کی نعمتیں، پھر دوزخ کی باتیں، اور پھر دنیا کی نعمتیں، یہ سب بعد کی باتیں ہیں. ان سب سے اوپر جو بڑی چیز ہے وہ کیا ہے؟ قرآن ہے. سب سے اوپر الرحمن علم القرآن، وہ بڑا مہربان ہے، اس نے قرآن سکھایا. اتنی بڑی نعمت اللہ نے ہم کو دی، اور پھر دنیا کی نعمتیں بیان کر کے قرآن پاک نے نا اس کے اوپر ایسا لگتا ہے جیسے ایٹم بم کا دھماکہ کیا، ساری نعمتیں بیان ہوئی، دنیا کی یہاں ختم ہو گئی، فل سٹاپ. کل من علیہا فان، اے جو کچھ ہے سب ختم ہونے والا ہے، سب فنا ہونے والا ہے،
ایک سفر کرتے ہیں حرم کے آس پاس ایک چیز نظر آتی ہے، دوبارہ آتے ہیں وہ راستے ہی نہیں، وہ گلیاں ہی نہیں، وہ ہوٹل ہی نہیں. فرمایا ہاں کل ایسا ہوگا یہ دنیا بھی نہیں، یہ آسمان بھی نہیں، یہ زمین بھی نہیں، یہ سورج اور چاند بھی نہیں رہے گا. کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام. ایک ہی نعمت رہی باقی قرآن. میرے ساتھیو ایسا لگ رہا ہے اس سورت کو آپ بار بار پڑھو کہ انسان کا مقصد حیات اللہ بیان کر رہا ہے. قرآن کا سمجھنا، اس کا سیکھنا، اس کے مطابق زندگی گزارنا، اس کے مطابق اپنے کو ڈھالنا. پھر ایک آدمی پیدا ہوا دنیا میں آیا اور اس کو قرآن نہیں ملا. آئے ہائے کتنا بڑا بدقسمت ہے. وہ تو ہمارے علاقے میں ہو تو یوں سمجھیے کہ ہمارے ہاں کچھ مشہور چشمے ہیں، چشمہ شاہی، چشمہ ککر ناگ، چشمہ ویری ناگ، بڑے زبردست چشمے ہیں. چلو ہم یہاں کہتے ہیں زمزم کا چشمہ. وہ تو وہ بدقسمت پیاسا ہے جو زمزم کے پاس پیدا ہوا اور ساری زندگی پانی پانی کرتا مر گیا، اس کو زمزم کے دو قطرے بھی نہیں نصیب ہوئے. قرآن کے ماحول میں پیدا ہوا اور بدقسمت کو قرآن نہیں سمجھ میں آیا، نہ اس کا پڑھنا نصیب ہوا، نہ سمجھنا نصیب ہوا، نہ عمل نصیب ہوا، اور دنیا سے چلا گیا. یہ تو وہ بدقسمت پیاسا ہے جو زمزم کے کنویں کے پاس پیدا ہوا مگر پانی نصیب نہیں ہوا. کتنی بڑی نعمت ہے قرآن. اللہ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دیتا ہے، آپ کو بڑا ستا رہے ہیں مکہ والے، وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ، ہم جانتے ہیں آپ کا دل بہت تنگ ہو رہا ہے جو کچھ مکہ والے آپ کو کہہ رہے ہیں. فرمایا برداشت کر دیجئے. کیوں؟ فَإِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ، یہ آپ کو جھوٹا نہیں کہتے. وَلَكِنَّ الظَّالِمِينَ بِآيَاتِ اللَّهِ يَجْحَدُونَ، یہ ظالم میرے قرآن کے دشمن ہیں. آپ کے تو 40 سال تک کوئی دشمن نہیں تھے، سب دوست تھے، آپ کو تو الصادق الامین کہتے تھے، جھگڑا تو ان کو میرے قرآن کے ساتھ ہے، اس لیے آپ برداشت کر دیجیے. اور قرآن کیا چیز ہے؟ وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِّنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمَ، ہم نے آپ کو سورہ فاتحہ دی، ہم نے آپ کو قرآن دیا، اور کتنی بڑی نعمت مل گئی. فَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ إِلَى مَا مَتَّعْنَا بِهِ أَزْوَاجًا مِّنْهُمْ، اب اس دنیا کی طرف آنکھ پلٹ کر نہیں دیکھنا. عربی میں تو ہے نظر لمبی نہیں کرنا، اردو میں یہ کہہ سکتے ہیں نگاہ اٹھا کر نہیں دیکھنا اس کمینی دنیا کو جو ہم نے دنیا والوں کو دی ہے، جو مٹ جانے والی ہے. آپ کو تو ہمیشہ کی نعمت ملی. میرے ساتھیو میں یہ عرض کرنا چاہتا تھا، اصل میں حرم کے پاس رہتے ہیں ماشاءاللہ، اللہ کے حبیب کے شہر میں قرآن کے ماحول میں رہتے ہیں، ہائے ہائے جب حرم جاتے ہیں وہ سارے مناظر سامنے آتے ہیں. یہی حتیم ہے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں میں صحابہ میں کمزور تھا لیکن اللہ نے مجھ سے کچھ عجیب کام دیے. اس امت کا سب سے بڑا فرعون، اللہ کے حبیب نے فرمایا فرعون ہذہ الامہ، اس امت کا فرعون ابو جہل عبداللہ بن مسعود سے اس کی گردن کٹوائی. لوگ بڑے حیران ہوئے کہ عبداللہ بن مسعود کو یہ شرف کیوں ملا. ایک حدیث میں ہے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعریف کرتے ہوئے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا عبداللہ ابن مسعود تو ایسا آدمی ہے اس کے دل کے اندر رائی کے ذرے کے ذرے کے برابر بھی کبر نہیں ہے، گویا ان کی تواضع میں انتہا ہے اور ابو جہل کے تکبر میں انتہا. اللہ تعالیٰ نے انتہائی تواضع والے سے انتہائی بڑے تکبر والے کا کام کروایا. عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں کہ حرم میں مشرکین بیٹھے ہوئے حتیم میں، ابو جہل، عتبہ، شیبہ، ولید قرآن کی باتیں مذاق اڑا رہے تھے. ایک کہنے لگا بھائی تمہیں پتا ہے قرآن میں ایک سورہ گائی بھی ہے، سورۃ البقرہ، پڑھتے تو تھے عربی. تو ابو جہل کہنے لگا یار بقرہ مجھے دے دو، میرے پاس دودھ نہیں ہے. دوسرے نے کہا آپ کو معلوم ہے ایک اور سورت بھی بتاتے ہیں، اس کا نام ہے سورہ چونٹی، ہیں سورۃ نمل، ایک سورت سورہ مکڑی. مذاق اڑا رہے تھے قرآن کی، پھر کوئی اس میں سے کسی لفظ کو بولتا تھا اس کی مذاق اڑاتا تھا. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں صحابہ فرمانے لگے کاش کوئی ہوتا جو ان کو پورا قرآن ایسے لے کے ساتھ انہیں پوری ایک سورت ایک مضمون پورا سناتا. یہ تو ایسے ایک ایک لفظ انہوں نے کہیں سے سنا ہے اس کی مذاق اڑا رہے ہیں. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں میں سب سے کمزور تھا، چھوٹے قد کا تھا، لیکن اللہ نے مجھے ہمت دی، میں نے کہا میں سناؤں گا، اور میں نے چھلانگ لگائی حتیم میں ان کے بیچ میں اور میں نے سورہ رحمان پڑھنی شروع کی اور انہوں نے مجھے مارنا شروع کیا، مارتے اور گھسیٹتے تھے کعبہ کے صحن میں مجھے، میں نے سورہ رحمان نہیں چھوڑی. میرے ساتھی آئے کہنے لگے بس کرو،
बहुत हो गया आज इनके लिए, ये मार देंगे तुझे। फरमाया मैं पहचाना नहीं जा रहा था, लेकिन मैंने कसम खा के कहा जब तक सूरत ख़त्म नहीं होगी मैं भी नहीं छोड़ूंगा, जितना मार लें। हाय हाय, सारा कुछ कुरान के गिर्द घूमता है, हरम में जाएं वहाँ कुरान। इसके लिए मैं एक दरख्वास्त करना चाहता हूँ, बड़े हमारे साथी यहाँ, हमने देखा बाद साथी तो 30-30 साल रह करके गए, ज़्यादा से ज़्यादा वो जो बदवियाना अरबी है यानी लोग दारजा, उसकी वो खली बल्ली वो कुछ तो सीखा, मगर कुरान के दो लफ्ज़ नहीं सीख पाए। हाय हाय, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के कम से कम 3000 साल बाद आए यहूदी तारीख के मुताबिक, वरना बहुत सारे लोगों का तजिया कि नहीं 5000 साल बाद आए। 5000 साल पहले हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के नबी के 4 काम बयान किए। फरमाया अल्लाह तेरा घर बन गया है, बैतुल्ला बन गया, अब तो इमाम भेज दे। और काम क्या होगा उनका, रब्बना वबअथ फीहिम रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिका, ऐ परवरदिगार अब अपना रसूल भेज दे जो इनको तेरी आयतें सुनाएगा, इनके सामने तेरी आयतों की तिलावत करेगा। रसूल का पहला काम तिलावत किताब, वयुअल्लिमुहुमुल किताबा, और वो इनको किताब सिखाएगा, उसको उसके मानी उसके मफाहीम उसकी गहराई बताएगा, उस पर अमल करने का तरीक़ा बताएगा। वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा, और किताब की हिकमत सिखाएगा, राज बताएगा। वयुज़क्कीहिम, और उस किताब के ज़रिए से दिलों की सफाई करेगा। इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम, 5000 साल पहले आया बताया कि तेरा नबी ये 4 काम करेगा, और चारों काम कुरान से रिलेटेड, कुरान के गिर्द घूम रहे हैं। और हमारी बड़ी कमज़ोरी है कि ईमान वाला कुरान के माहौल में रहे 30-30 साल 40-40 साल और फिर भी कुरान न समझ में आए। इसके लिए मैं खाली बातें करके हम चले जाएं, आप हजरात का एहसान है, बुलाया कहवा पिलाया, तो मैं इस बात का मुज़ाकरा करना चाहता हूँ। बहुत मसरूफियत की आपकी ज़िंदगी है, मगर उसमें कम से कम आधा घंटा रोज़ाना आप निकालो। पहले तो तिलावत किताब आई, ये तिलावत ख़ुद मकसूद है, मैं कोई ऐसी हवाई बात नहीं सुना रहा हूँ। बराह रास्त जिस आदमी के साथ ये वाक़या बीता, कारी अली मोहम्मद साहब, उन्होंने मुझसे सुनाया, मैं वही बात सुनाता हूँ। इंडोनेशिया में कुछ कबाइली लोग हैं, नीम वहशी किस्म के इंसान हैं, उनको हर तबका जा रहा था दावत देने के लिए। हमारे मुल्क के हिंदू भी आजकल बाकायदा दावत देते हैं, यूरोप के बहुत सारे लोग हिंदू बने हुए हैं, अंग्रेज़ हिंदू, वो हमारे साथ नहीं था वो धन्यवाद करने वाला, वो उन्हीं में से है। बस वो सर मुंडाते हैं, चोटियाँ रखते हैं, फिर जंगलों में बैठते हैं, कहते शांति आ रही है, वो भी फैला रहे हैं। तो इंडोनेशिया में ये भी फैलाते हैं हिंदुज़म, दूसरे हजरात अपने अपने इज़्म। तो कहते हैं काफ़ी पुरानी बात उन्होंने सुनाई, यानी कोई तकरीबन 25 साल पुरानी, कि कुछ ईमान वाले भी थे, उनका ज़ाती वाक़ नहीं गुजरा, अलबत्ता उन्होंने कहा कि मैंने उन लोगों से मुलाकात की जिनके साथ ही वाक़ गुजरा। उन कबाइल के जो ज़िम्मेदार लोग थे उन्होंने कहा तुम सब लोग इकट्ठे आओ। एक दिन एक आता है कुछ बात बता कर जाता है, दूसरे दिन दूसरा आता है कुछ बताता है, कौन कौन लोग सब इकट्ठे आओ। तो कहते हैं उसमें उन्होंने ईसाइयों को और हिंदुओं को और मुसलमानों को तीनों को दावत दी। तो ईमान वालों में से एक आदमी ने कहा कि हर आदमी अपनी कोई किताब पेश करता है, आप लोग अपनी किताब पेश करो, मैं अपनी पेश कर दूंगा, और इनको फोर्स नहीं करेंगे, इनको इन पर छोड़ देंगे, उसके बाद ये ख़ुद फैसला करें इनको क्या करना है। तो कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, बाइबल वाले ने बाइबल सुनाई, गीता वाले ने उसके श्लोक सुनाए, लोग भी सुनाते हैं बाकायदा। ईमान वालों ने कुरान पाक, कोई बहुत अच्छे कारी साहब थे, उन्होंने कुरान पाक सुनाया, कोई तर्जमा नहीं किया, कुछ नहीं किया, सिर्फ कुरान पाक की तिलावत की। कहते पहली नशस्त में अल्लाह ने उस पूरे मजमे को ईमान नसीब कर दिया। हाँ, कुरान पाक सुनना ये उसकी तिलावत, ये खुद मकसद है। सूरह बरात में है ऐन जंग के मौके पर, अगर आपसे कोई कहे कि मुझे थोड़ा मौका दिया जाए, मैं आपसे बात करना चाहता हूँ, फरमाया इसको मौका दे दो, अमन दे दो, उसको अपने पास आने दो, हत्ता यस्मा कलाम अल्लाह, यहाँ तक कि वह अल्लाह के कलाम को सुन ले। हमारे एक नए ईमान वाले भाई हैं, वो तो कुछ हादसा ऐसा पेश आया कि हम लोग पंजाबी बोलते हैं, तो वो भी पंजाबी, तो उनको पंजाबी गाना सुनने का शौक़ हो गया, तो पाकिस्तान का FM लगा करके वो पंजाबी गाना सुनना चाहते थे, वहाँ तिलावत हो रही थी, तो बड़ा मज़ा आया। कहते वो दो एक दिन मैंने तिलावत सुनी,
سردیوں کے دنوں میں صبح 4:30 بجے اٹھ کے میں بیٹھ جاتا تھا سننے کے لیے، تو کچھ پریشان تھا تو یہ کیا چکر ہے، کہتے پھر اس کے بعد ایک بزرگ ہیں وہاں کے، ان کا بیان چلنے لگ گیا، مولانا تھا صاحب کا، 31 دن سنا وہ، 31 دن کے بعد ایف ایم والوں نے پروگرام چینج کر دیا، جب وہ پروگرام چینج کر دیا کہ پھر میں پریشان ہو گیا، ایک بارہ مولا کے ان کے ساتھ ہی تھے، تو اس نے ان سے کہا یار ایسے میں وہ سنتا تھا، میں پریشان تب سے، میں نہ رات کو نیند آتی ہے نہ دن میں چین ملتا ہے، تو وہ جمعہ کے دن لے گئے، تو ان کے علاقے کے قریب ہی گاندھی نگر نماز پڑھاتا تھا، جمعہ سے پہلے تھوڑا بیان ہوتا تھا، تو انہوں نے ان کو باہر بٹھایا کہ ایسا تو نہیں آپ نے سنا، کہتے یار اسی طرح کا کچھ تھا، تو ملاقات ہوئی، کہنے لگے جی آپ سے الگ سے کب مل سکتے ہیں، میں نے کہا آپ پرسوں آ جائیے گا، کہنے لگے نہیں اس سے پہلے، میں نے کل آ جائیے، کہنے لگے ابھی نہیں ہو سکتا، میں نے کہا ہاں ابھی آ سکتے ہیں آپ میرے ساتھ چلیے، اب وہاں کچھ ایسے حالات میں وہاں بات نہیں کرنا چاہ رہا تھا، تو پہنچے اللہ نے اسی وقت ایمان نصیب کر دیا، قرآن مانا وہ ایک خود مسئلہ، تو آپ لوگ تلاوت بھی سیکھیں، ہاں ماشاء اللہ ایک سے ایک بندہ، اس کے بعد قرآن پاک جو عربی ماحول میں ہے اس کو سمجھنے کی کوشش کریں، اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں، جب یہاں سے بندہ واپس جائے تو اپنے پاس علم کا اور قرآن کا ایک ذخیرہ لے کر جائے، اور میں یہ درخواست اس لیے آپ حضرات سے زیادہ زور دے کر کرتا ہوں، دنیا آج جس ماحول میں چل رہی ہے اور جس طریقے سے بات کو سمجھنا چاہتی ہے، میں سچ بات یہ ہے والحق یعترف بھی، حق بات ماننی چاہیے، کہ ہم لوگ مدرسے کی مخصوص زندگی والے ان کو ان کی زبان میں نہیں سمجھا پا رہے ہیں جیسے ان کو سمجھانا چاہیے، اور مجھے لگتا ہے کہ اگر ہم لوگ مر گئے اسی طرح تو شاید قیامت کے دن وہ آپ حضرات کا شکوہ کریں گے، وہ کہیں گے بھائی مولوی صاحب کی تو بات ہم کو سمجھ میں نہیں آئی، ڈاکٹر صاحب تو ہم کو سمجھا سکتے تھے لیکن انہوں نے ہم کو نہیں سمجھایا، اور انہوں نے کیوں نہیں سمجھایا، ان کو خود اپنا قرآن نہیں آتا تھا، جب اپنا قرآن آتا ہی نہیں پھر وہ سکھائیں گے کیا کسی کو، تو اس لیے کوشش کریں قرآن پاک سمجھنے کی بھی، اس کی تلاوت کی بھی، اس کا ایک ماحول بنا، اور کوئی مشکل کام نہیں ہے آپ کے لیے، چونکہ یہاں تو رہتے ہوئے اتنے ساتھی میں دیکھتا ہوں اتنی روانگی سے عربی بولتے ہیں، ہم کو تو آتی نہیں ہے ان کی زبان جو ہے گھروں میں بولنے کی ہے نا، یہ ہم تو کتابی زبان بول سکتے ہیں، ماشاءاللہ جب یہ عام زبان سیکھ لیتے ہیں تو قرآن کی زبان تو بہت آسان ہے، چند الفاظ ہیں بس وہ رپیٹ ہو کر آتے رہتے ہیں، اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی توفیق عطا فرمائے، اور اس دنیا سے ہم ایسے جائیں کہ ہماری جھولی خالی نہ ہو، دل بھی مطمئن ہو کہ بھائی کچھ نہ کچھ کام اللہ نے ہم سے لیا اور ہمارے پاس کچھ ہو سرمایہ جس کو لے کے اس دنیا سے جائیں، وآخر دعوانا الحمدللہ، آپ حضرات بھی مصروف ہیں، اللہم لک الحمد ولک الثناء کلہ ولک الشکر کلہ ولک المجد کلہ الیک یرجو الامر کلہ لا نحصی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسک یا اللہ مالک الملک، تیرا کتنا کرم، تیرا کتنا فضل، تیرا کتنا احسان ہے، انہیں ہم جیسے انسانوں کو اپنے کرم سے اپنے حرم میں پہنچایا، جہاں پہنچنے کے لیے لوگ کتنی تمنائیں کرتے ہیں، تیرا کرم تیرا فضل ہے، ہم تجھ سے بھیک مانگتے ہیں، جب تو نے ہمیں یہاں پہنچایا تو یہاں کے آداب کی ہمیں رعایت نصیب فرما، ہم سے کوئی ایسی غلطی نہ ہو جائے کہ ہم قربت کے بعد دوری کا شکار ہو جائیں اور ہمارے دل ٹیڑے ہو جائیں، ہماری اس سے حفاظت فرما، اپنے اس مقدس شہر کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما، بلد حرام کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما، مالک الملک بہت برحق ہے اور ہمارا اس پر یقین ہے کہ ہم کل تیری عدالت میں کھڑے ہوں گے اور تنے تنہا ہوں گے، نہ کوئی سفارشی، نہ کوئی حمایتی، اور نہ کوئی دل بہلانے والا، نہ کوئی غم گسار ہوگا، ہم ہوں گے اور ہمارا عمل ہوگا، ہمارا عمل ہمارا کیا ہے، ہم تجھ سے بھیک مانگتے ہیں، تو اپنا کرم فرما، تو اپنا فضل فرما، جس طرح تو نے دنیا میں لاج رکھی اور ہمارے عیب لوگوں کے سامنے ظاہر نہیں ہوئے، تو نے پردہ فرمایا، اے ستار العیوب تو موت کے وقت میں بھی پردہ فرما اور مرتے وقت کی رسوائیوں سے حفاظت فرما، قبر کی رسوائیوں سے حفاظت فرما، محشر کی رسوائیوں سے حفاظت فرما، دنیا میں اگر کسی سے غلطی ہو جائے لوگ بڑی کوششیں کرتے ہیں اس کو چھپانے کی کہ باپ رسوا ہو جائے گا، ماں ذلیل ہو جائے گی، اولاد ذلیل ہو جائے گی، دوستوں کو لوگ تانا دیں گے، میرے مالک وہ کتنا ذلت کا وقت ہوگا کہ جب کسی کو محشر کے میدان میں سب کے سامنے بلا کر کہا جائے کہ اس کے اعمال اس کو جہنم میں لے جانے والے ہیں، لوگ اس کو اچھا سمجھتے ہوں اور اس کے لیے جہنم کا فیصلہ ہو جائے، مالک الملک تو نے دنیا میں اتنا کرم فرمایا، اتنا فضل فرمایا،
اب تو محشر کے وقت کی رسوائیوں سے ہماری حفاظت فرما، تو اپنے کرم سے وہاں کے تمام مراحل کو آسان فرما، اور تو نے اپنے خاص بندوں کی پہچان بیان فرمائی، حتی اذا بلغ اشدہ بلغ 40 سنہ، جب وہ 40 سال کے ہو جاتے ہیں، ہوش ان کی مکمل ہو جاتی ہے، تو وہ تجھ سے ایک بھیک مانگتے ہیں، ہم بھی تجھ سے وہ مانگتے ہیں، ربنا اوزعنا، اے پروردگار تو ہمیں توفیق عطا فرما، ان اعمل صالحا ترضا، کوئی ایسا کام لے لے جو تجھے پسند آ جائے، کوئی ایسا کام ہمیں نصیب ہو جائے کرنا جو تیری بارگاہ میں قبول ہو جائے، اور جو ہمیں دنیا اور آخرت میں کامیاب کرنے کا ذریعہ بن جائے۔ آج کی اس مجلس میں جو گفتگو ہوئی، جو باتیں تجھے پسند ہیں ان کو دلوں میں اتار دے، جو تجھے ناپسند ہیں ان کو ہمارے ذہنوں سے نکال دے۔ تو ہم سب کو اپنے کتاب کی محبت عطا فرما، اپنی محبت نصیب فرما، اپنے نیک بندوں کی محبت نصیب فرما، ان اعمال کی محبت نصیب فرما جو ہمیں تجھ سے قریب کر دیں۔ اللہم انا نسألک رضوانک ونعوذ بک من سخطک، اللہم انا نسألک الجنہ ونعوذ بک من النار، ونعوذ بك من النار، اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين، صلى الله على النبي الكريم۔ اے اللہ تو فضل فرما، تیرے نیک بندوں کی پہچان بیان کی تو نے کہ وہ اپنے بڑوں کی مغفرت کے لیے دعا کرتے ہیں، ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ہمارے بھائی نے اپنے والدین کی بخشش کے لیے کہا، اے اللہ ان کے والدین کی مغفرت فرما، ہم میں سے جس کے بڑے چلے گئے ان کی مغفرت فرما، بخشش فرما، میرے والدین کی مغفرت فرما، میرے بھائی کی مغفرت فرما، اور ہم سب کے جتنے عزیز و اقارب چلے گئے دنیا سے، مالک الملک ان کی مغفرت فرما، ان کی بخشش فرما، اور قیامت کے دن ہم سب کو اکٹھا فرما دے۔ تو نے اپنے بلد حرام میں، بلد امین میں یہاں اکٹھا کیا ہے، تو محشر میں ہمیں اپنے بڑوں اور چھوٹوں کے ساتھ، اپنے دوستوں اور عزیزوں کے ساتھ، اپنے عرش کے سائے کے نیچے اکٹھا فرما دے، اپنے پیارے نبی کے حوض کوثر پر اکٹھا فرما دے، اور جنت میں ہمیں ایک دوسرے کا اور تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑوس نصیب ہو جائے، ایسے کام کرنے کی توفیق عطا فرما۔ صلی اللہ علی النبی الکریم برحمتک یا رحمت۔ آپ حضرات نے وقت نکالا، بہت بہت اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے، ڈاکٹر صاحب کو بھی اللہ جزائے خیر عطا فرمائے۔